मोहतरम साथियों, एडवोकेट अब्दुल हकीम चांडियो अपने मजलूमों की आवाज़ यूट्यूब चैनल में आपसे मुखातिब हूँ। साथियों, ये मुल्क जिस मकसद के लिए मर्द वजूद में आया, यहाँ पे इस्लाम होगा, यहाँ पे जमहूरियत होगी, यहाँ पर कौमों को बराबरी के बुनियादों पर हुकूक दिए जाएंगे, बिला तफरीक बिला तमीज़। यहाँ पर का अदालती सरिश्ता अपना किरदार अदा करेगा। कौम किसी कौम को गुलाम नहीं बनाएगी। कौम दूसरी कौम के वजूद के फना का सबब नहीं बनेगी। एक कौम दूसरी कौम के वजूद पर वार अटैक नहीं करेगी। लेकिन यहाँ पे यह साबित हुआ कि यहाँ का पंजाब पख्तूनों, बलोचों और सिंधियों पर बड़ा अटैक कर रहा है। सारी आर्मी उसकी है। आर्मी उनके होने की वजह से उसको किसी कौम के साथ मोहब्बत नहीं। बलोच इसलिए उनको चाहिए कि वहाँ पे वसाइल हैं, कुदरती वसाइल की वजह से बलूचिस्तान पाकिस्तान को चाहिए। सिंध इसलिए चाहिए कि सिंध में कुदरती वसाइल हैं और बड़ी मालियत के वसाइल की लूट मार हो रही है। यहाँ से तेल निकलता है, यहाँ से कोयला निकलता है, यहाँ से इनको समंदर मिलता है। जो सारी दुनिया का ट्रेड और कॉमर्स कराची की समंदर से, कराची की बंदरगाह से उनका होता है। आलमी सतह पर इनकी तजारत का मरकज़ और महवर सिंध है। इसलिए सिंध उनका मजबूरी का एक सतून है। लेकिन कौम सिंधी कौम पंजाब को नहीं चाहिए। सिंधियों ने, बंगालियों ने पाकिस्तान बनाया। बलोच तो 48 में जबरन पाकिस्तान में शामिल हुए थे। पहले तो उनका पाकिस्तान में शामिल होने का कोई इरादा ही नहीं था, लेकिन आपने ज़बरदस्ती बलोचों को पाकिस्तान में शामिल किया। लेकिन सिंधी और बंगाली इन्होंने पाकिस्तान के बनाने में करारदादें पास की और यहाँ से करारदाद में ये कहा गया कि ये इलाका एक मुस्लिम स्टेट होगा, जहाँ की अक्सरियत में मुसलमानों की आबादी है। वह एक मुल्क बनेगा जिस मुल्क का नाम पाकिस्तान होगा, पाक ज़मीन। लेकिन पाक ज़मीन के साथ आपने जो किरदार अदा किया वो नापाकाई वाला किरदार अदा किया। आपने हमारे वजूद को तहस नहस कर दिया। आपने जमहूरियत को परवान नहीं चढ़ने दिया। पहला शहीद जमहूरियत का था कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, जिसकी ट्यूबरकुलोसिस चेस्ट की डिजीज़ उनको थी। लेकिन आपको ये मालूम था कि ये ट्यूबरकुलोसिस का मरीज़, टीबी का मरीज़, इसको गर्म इलाके में रखा जाए, लेकिन आपने इसको ज़ियारत में रखा, सर्द तरीन इलाके में रखा कि जल्द उसको ख़त्म किया जाए। मोहम्मद अली जिन्ना ने पाकिस्तान बनाया, आपने उसको शहीद किया। और उसके साथ साथ यहाँ का वज़ीर आज़म लियाकत अली खान, वो आया तो हिंदुस्तान से था, हिंदुस्तान से आया था और आया हिंदुस्तान से और बन गया पाकिस्तान का वज़ीर आज़म। और पिंडी में, लियाकत बाग में उसको आपने कत्ल कर दिया। किसने कत्ल कर दिया? सारे किरदार आपके और हमारे सामने हैं। ये सारा काम पंजाब की इस्टेब्लिशमेंट और पंजाबी कर रहे हैं। अब भी सेंट्रल पंजाब की झेलम और चकवाल की जो फौज में बालादस्ती है, इसी वजह से
آپ سارے ملک پر حکومت کر رہے ہیں. پنجاب کے ایک ایک گھر سے 5 بندے جو ہیں وہ فوج میں ہیں. فوج میں ہمارے لیے کوئی ویکنسی نہیں ہے. ہم فوج میں اگر جاتے ہیں تو سپاہی، حوالدار، جمعدار اور صوبیدار کی حیثیت میں جاتے ہیں. ہمارے لیے آفیسر کی پوسٹیں نہیں ہیں. اگر کوئی کیڈٹ کالج میں پڑھتا ہو، حسن ابدال میں، سانگڑ کیڈٹ کالج میں، پیٹارو کیڈٹ کالج میں یا اور لاڑکانہ کیڈٹ کالج میں کم از کم 25 لاکھ 30 لاکھ والدین خرچ کریں. ان کے بعد اس کا بندہ اگر تیار ہو جائے تو پھر وہ فوج میں جا سکتا ہے. اس کا مقصد یہ ہے کہ فوج میں جانے کے لیے بھی امیر ہونا ضرور ہے والدین کا. اگر والدین امیر نہیں ہیں تو پھر ان کا بچہ فوج میں نہیں جا سکے گا، آفیشل کیپیسٹی میں آفیسر نہیں بنے گا. بلوچوں کو بھی یہ مراد حاصل نہیں ہے. کیوں نہیں ہے؟ اس لیے کہ سمندر بلوچستان کا آپ کو چاہیے، چائنا کو گوادر چاہیے، پنجاب کو گیس چاہیے، پنجاب کو بلوچستان کے قدرتی وسائل چاہیے. لیکن وہاں پہ کتنے لوگوں کو آپ مس کر رہے ہیں، ان کو قتل کر رہے ہیں. اجتماعی قبروں میں 113 لاش ایک ایک قبر سے ملتے ہیں. اگر جب کوئی آواز بلند کرتا ہے تو آپ ان کے ساتھ کیا کرتے ہیں؟ جب آپ کو یہ معلوم نہیں ہے کہ جب قومی تحریک نے زور پکڑا بلوچستان میں اور لوگ پہاڑوں پر چلے گئے، انہوں نے کہا اس زندگی سے موت بہتر ہے. وہاں جا کر انہوں نے اپنے ساتھ یہ حلف اٹھا لیا کہ اب کبھی بھی نیچے نہیں اتریں گے، یہاں ہی مریں گے، یہاں ہی ہمیں مرنا ہے. لیکن آپ نے ان سے یہ وعدہ کیا اور آپ نے قرآن پاک پر یہ ہاتھ رکھا کہ ہم قرآن پاک پر یہ ہاتھ رکھ کر آپ سے کمٹمنٹ کر رہے ہیں، وعدہ کر رہے ہیں، انڈرٹیکنگ دے رہے ہیں کہ آپ نیچے اتر آئیں، آپ کے ساتھ مذاکرات کریں گے، آپ کے جو قومی وسائل ہیں ان کی لوٹ مار نہیں ہوگی، آپ اپنے بلوچستان کی سرزمین کے مالک بنیں گے، ان پر آپ کی حاکمیت ہوگی. لیکن آج کل کیا ہو رہا ہے؟ وہاں پہ آپ نے سارا نظام تہس نہس کر دیا ہے. اور KPK کے بنوں میں، وزیرستان میں کیا ہو رہا ہے؟ پٹھانوں کو ظلم، پٹھانوں کے ساتھ ظلم، سندھیوں کے ساتھ ظلم، بلوچوں کے ساتھ ظلم. کیا پاکستان فقط پنجاب کا نام ہے؟ کیا پاکستان میں فقط پنجاب بستا ہے، رہتا ہے؟ میں اس لیے ایک وکیل ہونے کے رشتے سے پاکستان کے اعلیٰ اختیاراتی اداروں سے، چیف جسٹس آف پاکستان سے، پاکستان کے مقتدر حلقے سے میں یہ اپیل کرنا چاہتا ہوں، ان سے پوچھنا چاہتا ہوں، ان سے حقائق دریافت کرنا چاہتا ہوں کہ کیا آپ پاکستان کو چلانا چاہتے ہیں؟ آپ پاکستان کے جس ٹیریٹوریل جورسڈکشن میں سندھی، بلوچ، پختون رہ رہے ہیں، کیا ان کو اپنے ساتھ رکھنا چاہتے ہیں یا آپ کو ان کی کوئی ضرورت نہیں ہے؟ یا فقط آپ کو یہاں کی زمین چاہیے، یہاں کے قدرتی وسائل چاہیے، یہاں کی بلڈنگز چاہیے، یہاں کا سی پورٹ چاہیے، یہاں کا ایئرپورٹ چاہیے، یہاں کے ایگریکلچرل لینڈ چاہیے، باغات چاہیے اور سارے یہاں کا انفراسٹرکچر چاہیے. یہاں کے لوگ، یہاں کے قوم، یہاں کی سندھی قوم آپ کو نہیں چاہیے. بلوچستان کے لیے بھی آپ کو یہی فیصلہ کرنا پڑے گا کہ بلوچ آپ کو چاہیے یا وہاں کا گیس چاہیے، آپ کو بلوچ قوم چاہیے یا آپ کو فقط سی پیک کے بنیادوں پر گوادر کا ایئرپورٹ، سی پورٹ چاہیے. یہ آپ کو فیصلہ کرنا پڑے گا. اب فیصلے کا وقت آ گیا ہے. اب بہت ہو چکا، ہمارے ساتھ بہت ہو چکا. آپ ہر وقت زیادتی ہمارا مقدر بناتے ہیں اور ہم یہاں پہ یہ جو الیکشن کا سسٹم ہے ان سے بھی مایوس ہیں. یہاں پہ الیکشن کا سسٹم یہ ہے کہ جیت کر کون آتا ہے اور حکومت آپ
کس کو دیتے ہیں. ساتھیوں میرا چینل آپ کو پسند آئے سبسکرائب کرنا, سارا چینل میرا ویڈیو سننا اور لوگوں تک شیئر کرنا کہ یہ میرا پیغام ساروں تک پہنچ سکے. مہربانی ساتھیوں.